السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین استقبال ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں. میں آپ کا میزبان مفتی ہارون ندوی. ناظرین جلگاؤں ضلع کے تحصیل مکتائی نگر سے ابھی 6:35 کو ایک دل دہلا دینے والی خبر سامنے آئی. مکتائی نگر کے رہنے والے حسن سید نورا سید عمر 35 سال. یہ اپنی ٹو ویلر پر ورنگاؤں کی طرف جا رہے تھے کہ اچانک نہ جانے کیا ہوا, گاڑی کنٹرول میں رہی یا نہ رہی, کیا حادثہ ہوا کسی کو خبر نہیں ہے, کوئی بتا نہیں پایا ہے, لیکن اچانک ان کی گاڑی ڈیوائیڈر سے قریب ایک درخت سے زوردار انداز میں ٹکرائی, اور اس طرح ٹکرائی کہ حسن سید نورا سید جن کا جگہ ہی پر انتقال ہو گیا. اس وقت ان کے ساتھ ایک اور ساتھی ٹو ویلر پر بیٹھے ہوئے تھے جو زخمی حالت میں ابتدائی علاج کے بعد انہیں جلگاؤں سول ہاسپٹل کے لیے روانہ کر دیا گیا. جب ہمارے رپورٹر عتیق خان اور کیمرامین وسیم باغبان وہاں پر پہنچے, انہوں نے پوری جانکاری لینے کی کوشش کی, وہاں ٹو ویلر کی ویڈیو لی اور سول ہاسپٹل میں حسن سید نورا سید کا ویڈیو بھی لیا. ابھی تک صحیح اندازہ نہیں ہو پا رہا ہے کہ کس وجہ سے موت ہوئی ہے, کیونکہ خون کے نکلنے کے اثرات بھی اور نشانات بھی نظر نہیں آ رہے ہیں. مکہ مار کس طریقے سے لگا ہے, کہاں لگا ہے کہ حسن سید کا فوراً انتقال ہو گیا, اس کی انکوائری کی جا رہی ہے. حسن سید کی عمر 35 سال ہے, وہیں مسجد سے قریب مکتائی نگر میں رہتے ہیں. ایک چھوٹا سا 5 سال کا غالباً بچہ ہے. دعائیں کیجئے کہ اللہ رب العزت اس نوجوان کی مغفرت فرمائیں, اور اللہ اس کے گھر والوں کو, اس کی اہلیہ کو, اس کے ماں باپ کو, اس کے اہل خانہ کو, خاندان والوں کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے, اور اللہ اس جوان کی مغفرت فرمائے.